अस्सलाम वालेकुम टू ऑल माय यूट्यूब फैमिली ऑफ बस में यूसुफ। आज यास्मीन कहती है आपको खुशामदीद। क्या हाल है आप सभी के? उम्मीद करती हूँ सभी ठीक ठाक होंगे और सुबह को गर्मी को सुबह को तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। तो बस में यूसुफ की एक और जबरदस्त वीडियो में एक और शानदार सेलिब्रिटी के साथ हम हाजिर हैं भाई। और डॉक्टर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं जनाब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आज हमारे साथ बस में यूसुफ के मेहमान खाने में कौन मौजूद है? आज जो पर्सनालिटी हमारे दरमियान मौजूद हैं उनके जो बहुत सारे लाइफ के उसके उनके पहलू हैं, बहुत सारी उसमें जहते हैं। तो जनाब ये सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं और अपने इलाके में जो है वो उनका एक नाम है, बाकायदा लोग उनको जानते हैं, बहुत सारे अवार्ड्स भी हासिल कर रखे हैं और इसके अलावा एक सरकारी इदारे में जॉब भी कर रहे हैं और जॉब के साथ साथ कम्युनिटी की खिदमत भी कर रहे हैं। तो बेशुमार उनकी जो है वो लाइफ के पहलू आज हमारे सामने आएंगे और आज उन्हीं को हम एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर साहब, ये तो बहुत जबरदस्त हो गया। यानी एक ही शख्सियत में इतनी ज्यादा खसूसियात। माशाल्लाह, आई मीन टू से छोटा पैकेट बड़ा धमाका, या फिर ऑल इन बंडल कहेंगे तो ज्यादा बेटर होगा। तो अस्सलाम वालेकुम अहमद, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम। मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और आप बताएं, आप लोगों के क्या हाल हैं? और सबसे पहले आप तमाम दोस्तों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया, और स्पेशली बज़्म यूसुफ जैसी बेहतरीन एक जो महफिल और एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म पे मुझे ऑनर होने का आप लोगों ने मौका दिया। मैं आप तमाम दोस्तों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ। अरे नहीं नहीं अहमद खान साहब, हमारा प्लेटफॉर्म न्यू चैलेंज है ना, इसको एक्सप्लोर भी करता है और नए चैलेंज को मौका भी देता है, अपनी स्किल्स को शोकेस करने का, दुनिया को दिखाने का जरिया प्रोवाइड भी करता है। एम आई राइट डॉक्टर साहब? जी बिल्कुल ऐसा ही है और हमारा ये प्लेटफॉर्म जो है आप जैसे लोगों के लिए ही है और आप जैसे लोग ही हमारे इस खूबसूरत प्लेटफॉर्म का हुस्न है। और हम देखेंगे कि हमारा जो आज हमने आपको ज़ाहिर है बुलाया है तो ये हमारा इंतखाब जो है वो दुरुस्त है। तो अहमद खान साहब, सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं, जो कि हमारे बज़्म में यूसुफ का खासा हुआ करता है। तो अहमद, हमें ये बताइए कि छोटी सी उम्र में इतनी ज्यादा अचीवमेंट्स आपने हासिल की हैं, तो इसकी शुरुआत कहाँ से हुई? जी, मैं आप तमाम दोस्तों को बताना चाहूँगा कि मैंने जो बाकायदा सोशल वर्क का आगाज़ किया वो 2015 से किया। और हम लोगों ने, मेरे साथ कुछ दोस्त थे और हम लोगों ने मिलकर जो है यहाँ सांगड़ में इन्वायरमेंट की अवेयरनेस के हवाले से काम किया। और इस ये जो सोशल वर्क था, इसके अंदर हम लोगों ने मुख्तलिफ कैंपेन चलाई, जिसमें जो है पब्लिकेशंस की डिस्ट्रीब्यूशन, और इसके अलावा ट्री प्लांटेशन, और इसके अलावा जो है वो ज़िले इंतज़ामिया के साथ मिलकर जो कॉटन फैक्ट्रीज़ हैं जो यहाँ सांगड़ में, क्योंकि यहाँ पर सांगड़ में सबसे ज़्यादा कॉटन बेहतरीन किस्म की उगती है, तो उसे साफ़ करने के जो कारखाने हैं वहाँ पर जो फ़िल्टर प्लांट हैं उसको नस्ब करने के हवाले से हम लोगों ने एक तवील जंग लड़ी है। और यहीं से मेरा जो है वो सोशल वर्क का आगाज़ हुआ, और जो कि अभी तक भी जारी है, लेकिन किसी और सूरत में। इस वक्त मेरा जो टोटल सोशल वर्क है वो अपनी कम्युनिटी के लिए है, और कम्युनिटी के लिए ही मैं इस वक्त जो है वो सोशल वर्क कर रहा हूँ। अच्छा अहमद ये बताइए कि जहाँ तक हमें पता है कि आप वीआई हैं और बाद में आपको ये मसला पेश मतलब इसका सामना करना पड़ा है। जिस तरह की ये जो आप काम बता रहे हैं और फिर जिस इलाके से इंटीरियर सिंध से सांगड़ से आपका ताल्लुक है, तो क्या इन तमाम मामलात में आपको कोई मुश्किल पेश नहीं आई? क्योंकि ये जो आप काम बता रहे हैं, लोगों में अवेयरनेस पैदा करना, ब्रोशर्स तकसीम करना और इस तरह के बहुत सारे जो बाकी काम हैं, तो कैसे आपने किया?
جی بالکل، اس میں کوئی اس طرح سے کہوں کہ کچھ زیادہ ہی مشکلاتیں پیش آئیں تو ایسا ہرگز نہیں ہے، کیونکہ مجھے جو ساتھ ملا جن دوستوں کا وہ بہت بہترین دوست تھے، اور دے آر آلسو جرنلسٹ. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ان کی کافی جو ان کی لگن تھی نا، ان کی لگن کی وجہ سے ہم لوگوں نے کبھی محسوس نہیں کیا کہ کوئی مشکلاتیں ہوں، اور ان کا ہمیشہ ساتھ رہا، اور ہم سب لوگوں نے مل کر جو ہے وہ کام کیا، اور اس میں مختلف کام جو ہے وہ ایک دوسرے کو بانٹتے تھے. اور اس کے بعد جو ہے وہ اس میں چاہے پھر وہ لوگوں سے ملنا ہو، کانٹیکٹ کرنا ہو، یا ضلعی انتظامیہ سے ملنا ہو، یا پھر انوائرمنٹ کے اویئرنیس کے حوالے سے کام کرنے والے جو ادارے ہیں، نان گورنمنٹل آرگنائزیشنس، ان کے ساتھ. تو ہم سب ہمارا یہ گروپ ورک تھا، اور بہت بہترین رہا، اور اس وقت کے نتیجے میں ہمیں بہت زیادہ کامیابیاں بھی ملی. احمد یہ بتائیے کہ آپ کو کسی نے اسپانسر کیا یا پھر سیلف ہیلپ کی بنیاد پہ آپ نے کام کیا؟ جی ہمیں جو ہے وہ اسپانسر تو کسی نے نہیں کیا. ہاں البتہ جب ہم لوگوں نے یہ کام شروع کیا، تب ہم لوگوں نے جو ہے وہ یہ سوچا کہ ایسا تحریری مواد کہاں سے جو ہے لایا جائے جس پر انوائرمنٹ کے جو اپ کمنگ چیلنجز ہیں اس کے حوالے سے جو ہے کوئی پبلیکیشنز وغیرہ ہوں. تو ہم لوگوں نے جو ہے یورپین یونین کا جو انوائرمنٹ کا سیل ہے، ان سے ہم لوگوں نے رابطہ کیا، اور ہم نے ان کو بتایا کہ جو ہے ہم اپنے یہاں شہر میں انوائرمنٹ کی اویئرنیس کے حوالے سے کام کرنا چاہتے ہیں، اور ہمیں آپ لوگوں سے یہ نیڈ ہے کہ ہمیں پبلیکیشنز وغیرہ اس طرح کی چاہیے. تو ان لوگوں نے ہماری یہ جو کوشش تھی اس کو اپریشیٹ کیا. نہ صرف اپریشیٹ کیا بلکہ ہمیں برسلز سے جو ہے وہ وہاں سے انوائرمنٹ کے جو اپ کمنگ چیلنجز ہیں اس کے حوالے سے پبلیکیشنز بھیجی، اور انہی پبلیکیشنز کو ہم لوگوں نے یہاں پر زندگی کے مختلف شعبۂ فکر تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں، جن میں ٹیچرز ہیں، کالج کے جو بچے ہیں، یا پھر جو سیاسی شخصیات ہیں، جو پریس کلب ہیں، ان سب میں ہم لوگوں نے ان میں ڈسٹریبیوٹ کیا. اور ڈسٹریبیوٹ کرنے سے پہلے ہم لوگوں نے خود اس کا مطالعہ کیا، اور اس کے بعد مختلف کیمپین کی صورت میں ہم لوگوں نے ان میں ڈسٹریبیوٹ کیا، اور ان پر اس بات کا زور دیا کہ جو دن بدن جو ماحولیات میں جو تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں اس کے لیے ہم سب لوگوں کو اٹھ کھڑا ہونا ہوگا. اور یہ جو ماحولیات ہے اس کو ہمیں صاف، اس کے حوالے سے صاف رکھنا پڑے گا، اور اس کے علاوہ حوالے سے جتنے بھی اقدامات ہیں وہ ہم لوگوں کو ہنگامی بنیادوں پر اٹھانے پڑیں گے، کیونکہ یہ ہماری آنے والی نسلوں کا جو ہے وہ اس کا سوال ہے، اور ہماری نسلوں کی جو زندگیاں ہیں وہ اسی انوائرمنٹ سے ہی جڑی ہوئی ہیں. اچھا احمد یہ بتائیے کہ آپ کا تعلق جو ہے وہ ایک جرنلسٹ فیملی سے ہے، بہت سارے لوگ آپ کی فیملی میں جرنلزم کے ساتھ اٹیچ ہیں، اور جہاں تک مجھے پتہ چلا ہے کہ جب آپ نے جرنلزم سٹارٹ کیا شروع میں، اور جتنے انہماک کے ساتھ آپ نے یہ سارا کام کیا، تو آپ کو کچھ ایوارڈز بھی ملے اس چیز کے حوالے سے. کچھ ان ایوارڈز کے بارے میں ہمیں بتائیں گے؟ جی بالکل، جو ہے مجھے 2019 میں ملتان سے شائع ہونے والا ایک میگزین تھا جس کا نام آڈیو ٹائم تھا. اس میں 2019 کے جو ہے بہترین رپورٹر کے حساب سے جو ہے ایک ایوارڈ ملا. اور اس کے علاوہ دوسرا جو ایوارڈ تھا، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ میری زندگی میں ابھی تک کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے، جو کہ مجھے انوائرمنٹ کے اویئرنیس کے حوالے سے جو ہم لوگوں نے کیمپین چلائی اپنے یہاں شہر میں، اس کو جو ہے وہ اس کو اپریشیٹ کرتے ہوئے پاکستان انٹرنیشنل ہیومن رائٹس نے جو ہے وہ مجھے 2016 میں انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے کام کرنے کے سلسلے میں مجھے ایوارڈ سے نوازا. بہت خوب احمد، بہت ہی زبردست. آپ پاکستان کا نام اس طریقے سے روشن کر رہے ہیں کہ ماشاءاللہ بہت ہی اوور ویلم فیل کر رہی ہوں میں. آپ جیسی شخصیت وی آئی کمیونٹی کے لیے مشعل راہ ہے. تو احمد یہ بتائیے کہ آپ کو بیسٹ رپورٹر کا اوارڈ ملا ایز اے وی آئی، یہ چیز کیسے پاسبل ہو سکتی ہے؟
जी, बिल्कुल ये पॉसिबल है और हमारे मुल्क में बहुत सारे जो विजुअली इम्पेयर्ड कम्युनिटी के जो मुख्तलिफ लोग हैं वो जर्नलिज्म से वाबस्ता हैं, जिसमें मैं आप लोगों की नॉलेज में एक नाम लेना चाहूँगा। सैयद सरदार अहमद पीरज़ादा साहब का नाम, जो कि पाकिस्तान के पहले जो है विजुअली चैलेंज सहाफ़ी हैं, और वो जो है वो अभी तक भी जो है मुख्तलिफ अखबारात में लिखते हैं। और जो मैंने लिखने का आगाज़ किया था वो सबसे पहले एनवायरनमेंट की अवेयरनेस के हवाले से ही था, और उसके बाद हम लोगों ने जो कैंपेन चलाई उसके हवाले से मैंने मज़मून निगारी की, और उसके बाद जो है वो फिर मैंने अपनी कम्युनिटी के हवाले से उसमें मुख्तलिफ इदारों की एक्टिविटीज़ रिपोर्ट किया, फिर इस तरह के जो दिन जो सेलिब्रेट होते थे उनकी रिपोर्टिंग, और उसके बाद कोई ऐसी शख्सियात हमारी कम्युनिटी की जो कि काबिल तारीफ़ हैं, उनके हवाले से भी लिखा। और यही कुछ मौज़ूआत थे जिन पर जो मैंने लिखा है। अच्छा अहमद, मुझे ये बताइए कि चलिए ये तो आपका हुआ जर्नलिज्म का सफर, इसमें आपने इतनी अचीवमेंट्स की और इतना सारा जो है वो ये सारे मामला किए। आपके बारे में जाहिर है जैसे मैंने पहले बताया कि आप उन वीआईज में से हैं जो बाद में ब्लाइंड हुए हैं या लेट ब्लाइंड जिसको आप कह सकते हैं। जरा कुछ इस बारे में हमें बताइए कि जब आप ब्लाइंड हुए तो उस वक्त क्या सूरत हाल थी और आपने अपने आप को माशाल्लाह किस तरह रिकवर किया, क्योंकि आमतौर पे होता ये है कि जो लोग बाद में ब्लाइंड होते हैं उनको लाइफ में बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, अवेयरनेस नहीं होती, घर वालों को पता नहीं होता, इंस्टीट्यूशंस का नहीं पता होता, और उसके साथ साथ फिर उनकी खुद जो सबसे बड़ा इशू होता है वो उनकी मोबिलिटी का होता है कि उनको मूव करने में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि उन्होंने एक लाइफ को एंजॉय किया हुआ होता है। यकदम जो है वो उस अगर वो उसमें आते हैं इस सिचुएशन में, तो आपने इसको किस तरह जो है वो इसके साथ आप हाउ डिड यू कोप विद? ये आपका बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बिल्कुल, जो बाद में जो लोग नाबीना हो जाते हैं, उनको जो नाबीना अफराद की जो ज़िंदगी है, उसमें आने के लिए थोड़ा टाइम भी दरकार होता है, और वो जो एक कशमकश होती है, ज़ाहिर है उन लोगों ने पहले एक दुनिया देखी हुई होती है और उसके बाद वो अपने आईसाइट लॉस कर जाते हैं, तो उन्हें उस माहौल में आने में जो है कुछ टाइम लग जाता है। और यकीनन मुझे भी जो है वो इसी सिलसिले में बहुत ज़्यादा मुश्किलातें हुई, क्योंकि जब मैं ब्लाइंड हुआ मुकम्मल तौर पर 2006 में, उसके बाद काफ़ी अरसे तक तो मुझे ये मालूम ही नहीं हो सका कि नाबीना अफराद पढ़ सकते हैं, या फिर उन वो खुद चल फिर सकते हैं, या फिर उनके हवाले से मतलब किसी किस्म की कोई मालूमात नहीं थी। और इसी ही वजह से मेरी ज़िंदगी के 8 से 9 साल जो है वो ज़ाया हुए, क्योंकि यहाँ पर ना ही कम्युनिटी थी, ना ही कोई ऐसे इदारे थे जो कि मुझे मेरी काउंसलिंग करते, मुझे गाइड करते। तो उसके बाद मुझे जो है वो पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ द ब्लाइंड का मालूम हुआ, ये कराची में, कि जो है वहाँ पर नाबीना अफराद को कंप्यूटर और ब्रेल की तालीम दी जाती है। तो मैंने 2013-14 में जो है वो पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ द ब्लाइंड पीएबी नेशनल को ज्वाइन किया, वहाँ से कंप्यूटर की तालीम हासिल की। जब मैं वहाँ गया तो वहाँ देखा कि बहुत सारे लोग पढ़ भी रहे हैं, यूनिवर्सिटी भी जा रहे हैं, तो मैं बड़ा हैरान हुआ। तो मैं सोच रहा था कि यार ये कैसे जाते हैं, तो बहरहाल काफ़ी लोगों ने वहाँ गाइड भी किया, और उसके बाद जो है वो मैंने 7 से 8 साल के एक अरसे के बाद दोबारा जो है वो फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया, क्योंकि मैंने मैट्रिक तो साइटेड में किया था। उसके बाद ये सफ़र ज़ाहिर है जब मुझे पता चल गया, तो उसके बाद मैंने अपनी जो आगे वाली जो तालीम है वो मुकम्मल की है, और के अलावा अब जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक बेहतरीन मेरी ज़िंदगी गुजर रही है, और मैं अपनी ज़िंदगी से बहुत ज़्यादा खुश हूँ। वाओ! बहुत ही ज़बरदस्त अहमद। अहमद, अब आप जब खुश होते होंगे तो अपने एंजॉयमेंट के लिए कोई ना कोई तो सॉन्ग सुनते होंगे। तो हमारे व्यूवर्स को बताइए कि आप कौन सा सॉन्ग सुनते हैं या आपका फेवरेट सॉन्ग कौन सा है? जी, सॉन्ग तो बहुत सारे हैं जो कि मुझे अच्छे लगते हैं। अगर हम पाकिस्तानी सॉन्ग्स की बात करें तो आयमा बेग की आवाज़ मुझे अच्छी लगती है, और उनका एक सॉन्ग है जो कि कोक स्टूडियो में भी जो रिकॉर्ड हुआ, साकू यार मनावणाए।
ये सॉन्ग बहुत अच्छा लगता है मुझे। अच्छा अहमद खान, ये बताइए गا कि अब ज़ाहिर है जितने आप माशाल्लाह सोशल हैं, जितने ज़्यादा लोगों से मेल-जोल आपका रहता है, तो दोस्तों के साथ जब आप आपकी क्या फीलिंग होती है? घूमने-फिरने जाते हैं, लाइफ़ को एन्जॉय करते हैं और फिर अगर करते हैं तो किस तरह करते हैं? क्या आपका तरीक़ाकार क्या होता है लाइफ़ को एन्जॉय करने का? जी जो है दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अपनी ज़िंदगी में बहुत अच्छे दोस्त मिले और उन्होंने हमेशा मुझे हर मामले पे, हर मोड़ पे सपोर्ट किया और बिल्कुल हम घूमने भी जाते हैं और हमारे यहाँ सांगड़ के जो आस-पास भी जो मुख्तलिफ एरियाज़ हैं डैम वगैरह हैं या फिर वहाँ भी घूमने जाते हैं। इसके अलावा जो है वो जो दूसरे तफ़रीही मकामात हैं, वहाँ पर भी जाना होता है। अहमद, अक्सर कहा जाता है कि खुदा ने मुझे बहुत अच्छे दोस्तों से नवाजा है फराज। खुदा ने मुझे बहुत अच्छे दोस्तों से नवाजा है फराज। अगर कॉल मैं ना करूं तो तौफीक वो भी नहीं करते। मुझे बताइए कि कहीं आपके साथ तो नहीं ऐसा होता, या अगर आप होटल पे जाते हैं या खाना वाना खाने जाते हैं तो बिल कौन अदा करता है? जी, बिल जो है वो ज़ाहिर है इस महँगाई के दौर में सब लोग कंट्रीब्यूट ही करके देते हैं और ऐसा ये किसी के साथ ज़्यादती हो जाएगी क्योंकि एक ही बिल भरे तो। तो बिल जो है वो सब लोग आपस में जमा करते हैं और बिल पे करते हैं और खाना एन्जॉय करते हैं। चलिए, आप अपनी जॉब की नौयत के बारे में हमें बताएँ, क्योंकि माशाल्लाह आप सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। तो मेरा ख़्याल है कि उसी हिसाब से जॉब करते होंगे, या नौयत कुछ मुख्तलिफ है? जी, मेरी जो जॉब है वो इससे कुछ मिलती-जुलती भी है सोशल वर्क से और कुछ नहीं भी मिलती और मेरी जो जॉब है वो हेल्थ डिपार्टमेंट में है और यहाँ पर सांगड़ सिविल हॉस्पिटल में और यहाँ पर मेडिकल जो अंदर स्टोर है हॉस्पिटल के अंदर, वहाँ पर मेरी जॉब है और इसके अलावा जो है सोशल वर्क की जो बात मैंने की, वो मेरी जॉब से जुड़ा हुआ इस सिलसिले में है कि बहुत सारे जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटी अपने वहाँ मकामी लेवल पर जो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट्स वगैरह बनवाने के लिए जब मेडिकल बोर्ड के सामने पेश होते हैं, तो मेरी कोशिश होती है कि जहाँ पर वहाँ पर जो ऐसे विजुअली चैलेंज लोग आते हैं, उनकी कुछ काउंसलिंग की जाए क्योंकि जो मेजॉरिटी होती है, उनका ताल्लुक शहर के दूर-दराज एरिया से होता है और नाबीना होने के बाद उन लोगों को बिल्कुल किसी चीज़ की कोई अवेयरनेस नहीं होती, ना ही एक्सेसिबिलिटी की, ना ही एजुकेशन की और तो मेरी कोशिश होती है कि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा इस हवाले से गाइड किया जाए, उनकी काउंसलिंग की जाए। अगर उनमें से कुछ पढ़े-लिखे लोग हैं, उन्हें आगे लाने में जो है अपना किरदार अदा किया जाए। जी, बिल्कुल अहमद, और बड़ी ज़बरदस्त बातें अहमद के साथ जारी हैं और जनाब आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अहमद खान, ये बताइएगा कि जब आप मतलब ब्लाइंड हुए या लेट ब्लाइंड हुए ज़ाहिर है, तो सबसे पहले जो आपकी फैमिली का रिस्पॉन्स है, वो कैसा था? उन्होंने आपके साथ किस हद तक ताउन किया या उन्होंने कैसे, क्योंकि मेरा ख़्याल है कि आप पहले आदमी होंगे अपनी फैमिली में, जहाँ तक मेरा ख़्याल है। जी, बिल्कुल ऐसा ही है कि मेरी फैमिली में ये मेरा ही जो है वो केस पहला था और ये मुझे जो रेटिना प्रॉब्लम था और इसके बायस ही मेरी जो विज़न है वो जाती रही। फैमिली ज़ाहिर है अपने जो है वो लोग मेरे हवाले से बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद थे और उन लोगों ने बहुत कोशिश की कि मेरी विज़न जो है वो रुक जाए और बहुत इलाज भी कराया और उन लोगों ने, लेकिन मसला फिर वही था कि मतलब उन्हें भी जो है वो इस सिलसिले में कोई अवेयरनेस नहीं थी कि एक विजुअली चैलेंज शख्स जो है वो किस तरह से आगे बढ़ सकता है और अब इसको क्या चीज़ करने की ज़रूरत है। तो फैमिली ने मुझे हर तरह से सपोर्ट किया, लेकिन इस सिलसिले में ज़ाहिर है उनका कसूर नहीं था और उन्होंने जो है वो जब पता चला हम लोगों को कि विजुअली चैलेंज लोग इस तरह से पढ़ते हैं, तो उन लोगों ने मेरा भरपूर जो है साथ दिया, ना सिर्फ साथ दिया और आज तक भी जो है वो उनका साथ मेरे साथ बरकरार है। बहुत खूब अहमद खान साहब।
کیونکہ فیملی ایک ایسا بیسک پلر ہے جو کہ بہت ہی سپورٹیو ہو تو انسان کے آدھے دکھ تو ویسے ہی ختم ہو جاتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ اپنے ٹائم کو مینیج کیسے کرتے ہیں، کیونکہ اتنا کچھ آپ کر رہے ہیں، آپ سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، آپ جرنلسٹ بھی ہیں، آپ جاب بھی کرتے ہیں. سب سے پہلے ہمیں پرابلم تو ٹائم مینجمنٹ کی آتی ہے، تو آپ اپنا ٹائم کیسے مینیج کرتے ہیں؟ بالکل زندگی تو مشکلات سے لڑنے کا ہی ایک نام ہے، اور اگر انسان کے اندر لگن ہو اور جستجو ہو کچھ کرنے کی، تو میں نہیں سمجھتا کہ اگر اسی سے ہی جڑتی کوئی تین چار اگر اور بھی جو ہے مصروفیات ہوں تو انسان ان سب کو کا جو ہے وہ سامنا کر سکتا ہے. اور اگر انسان کی نیت اچھی ہے تو وہ بہت کچھ کر سکتا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس کے لیے یہ کوئی مسئلے مسائل یا پھر یہ وقت کی کمی اس کے آڑے آ سکتی ہے. ان ساری چیزوں کے چلتے ہوئے احمد خان صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک سب سے بڑا بیریئر جو آپ کو فیس کرنا پڑا شروع سے لے کر اب تک، وہ ہمارے ویورز کو بتائیے گا کہ آپ کو ایسا کون سا وہ بیریئر یا کون سا امپیڈیمنٹ، کون سی رکاوٹ آپ کو زندگی میں فیس کرنی پڑی. بیریئر کی اگر ہم بات کریں تو مجھے جو بیریئر سب سے جو میں نے محسوس کیا وہ لیک آف اویئرنیس تھا. کیونکہ اویئرنیس جب تک آپ کو کسی چیز کے حوالے سے آگاہی نہیں ہوتی تب تک آپ کچھ بھی نہیں کر پاتے. جب میں نے آپ کو جس طرح سے بتایا کہ جب مجھے آگاہی ہوئی ملی کہ جو ہے وہ ایک ویژولی چیلنج شخص اپنی زندگی میں ہر طرح سے آگے بڑھ سکتا ہے، چاہے پھر وہ تعلیمی میدان ہو یا پھر جو صحافتی ایک جو اس کا جو ایک ہو کیریئر ہو، یا پھر کسی بھی طرح سے جو ہے وہ آپ کے لیے اویئرنیس بہت ضروری ہے. جی ماشاءاللہ، بہت زبردست احمد خان. اچھا ذرا تھوڑا سا لائٹ نوٹ میں یہ بتائیے گا، ہم ذرا تھوڑا سا آپ سے پرسنل کوشچن یہ کر رہے ہیں. ظاہر بات ہے اب آپ کو کی جاب بھی ہو گئی ہے اور کافی ساری مشکلات اب آہستہ آہستہ جو ہے وہ کم بھی ہو جائیں گی. مجھے یہ بتائیے کہ کیا آپ کے گھر والوں نے آپ کے کوئی لائف پارٹنر کے بارے میں کبھی سوچا ہے یا آپ کو اختیار دیا ہے کہ آپ خود کوئی فیصلہ کریں؟ جی بالکل، اور لائف پارٹنر کا زندگی میں ہونا بہت ضروری ہے، اور انشاءاللہ عز و جل اس حوالے سے بھی آپ لوگوں کو بہت جلد ہی کوئی خوشخبری ملے گی. یہاں آپ یہ بتائیے گا کہ ایسا کوئی ڈریم یا ایسی کوئی ڈیزائر یا گول جو آپ کو لگتا ہو کہ ابھی تک آپ نے اپنی زندگی میں اچیو نہیں کیا، تو ہمارے ویورز کو اس کے بارے میں بتائے گا. جی انسان تو اگر دیکھا جائے تو وہ خواہشات کا گھر ہے، لیکن میری یہ خواہش ہے کہ میں اپنی کمیونٹی کے جو جتنے بھی ویژولی چیلنج لوگ ہیں ان کے لیے کچھ کر سکوں، اور وہ میرے یہاں علاقے سے تعلق رکھنے والے ہوں اور میرے صوبے کے ہوں یا پھر پاکستان کے کسی بھی حصے میں رہنے والے وہ لوگ ہوں. اور میری یہ خواہش ہے کہ میں ان کے لیے بہت کچھ کروں، ان کا جو تعلیم کا جو سفر ہے اس کو آسان بنانے میں اپنا کوئی رول پلے کر سکوں، ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے کچھ کام کر سکوں، یا پھر ان کی جو زندگی کے جو دیگر معاملات ہیں ان میں کچھ آسانیاں پیدا کرنے کے لیے اپنا رول پلے کر سکوں. اور یہ میرا ایک خواب ہے، اور مجھے میرے اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ یہ میرا خواب انشاءاللہ ضرور پورا ہوگا. بالکل انشاءاللہ احمد خان، آپ کا یہ خواب بھی پورا ہوگا اور ہماری بیسٹ وشز بھی آپ کے ساتھ ہیں. اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ جس جذبے کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں، جس ڈیووشن کے ساتھ، ڈیڈیکیشن کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں، تو ود دا پیسج آف ٹائم انشاءاللہ یہ بھی ٹائم آئے گا کہ آپ کو یہ سکسیس ملے گی کہ آپ اوور آل اپنی کمیونٹی کے لیے کچھ نہ کچھ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. ایک اور امپورٹنٹ سوال ہے، مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ سوشل ورک کرتے ہیں، رائٹ؟ تو کیا آپ انفرادی طور پہ کرتے ہیں یا کسی ادارے کے ساتھ منسلک ہیں؟
میں آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گا میں اس وقت پاکستان ایسوسی ایشن آف دا بلائنڈ شہید بے نظیر آباد ڈویژن جو کہ پرانا نام جس کا نواب شاہ ہوا کرتا تھا، تو ان کے ساتھ جو ہے وہ میں ایز اے وائس پریزیڈنٹ کے طور پر کام کر رہا ہوں، کیونکہ میں نے اوپر آپ کو بتایا کہ ہمارے یہاں سانگڑ میں کوئی اس طرح کا کوئی نہ ادارہ ہے، تو میری یہ کوشش ہے کہ نواب شاہ سمیت سانگڑ میں جو بسنے والے نابینا افراد ہیں ان کی ریہیبلیٹیشن، ان کی ایجوکیشن کے حوالے سے بھی کام کیا جائے، اور اس پلیٹ فارم کا استعمال کرتے ہوئے ان لوگوں کو بھی زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ کرانے میں اپنا کوئی رول پلے کیا جائے۔ صحیح، آپ کاؤنسلنگ بھی کرتے ہیں، ایم ایٹ رائٹ؟ جی بالکل۔ تو مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کی کاوشوں کی وجہ سے، آپ کی کاؤنسلنگ کی وجہ سے کسی کی زندگی میں کوئی تبدیلی آئی ہو، یا کسی کی زندگی میں کوئی چینج، کوئی ریفارم آیا ہو، اس کے بارے میں ہمارے ویورز کو بتائیے گا۔ جی میں آپ کو اس سلسلے میں ایک اچھی بات بتانا چاہوں گا کہ ایک لڑکا ہے، وہ ہمارے اس کا تعلق ہمارے سانگڑ شہر سے ہی ہے، وہ گزشتہ 3 سالوں سے جو ہے وہ اپنی آئی سائٹ اس کی جو ہے وہ لاس ہو چکی تھی، اور اسے نہیں معلوم تھا میری طرح کہ اب وہ بلائنڈنس کے بعد وہ کیا کر سکتا ہے، تو کچھ لوگوں نے اس کا کانٹیکٹ کروایا، تو میں نے اس کو کافی جو ہے وہ گائیڈ کیا، اس کی کاؤنسلنگ کی، اور اسے بتایا کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ سمجھ بیٹھے ہیں کہ جو ہے نابینا ہونے کے بعد یا اپنی آئی سائٹ لاس ہونے کے بعد جو ہے وہ آپ کی دنیا ختم ہو گئی، ایسا نہیں ہے، اور آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ تو اسے کافی ہمت دلائی، تو الحمدللہ وہ لڑکا اس وقت ماشاءاللہ سے جو ہے انٹر کر رہا ہے، اور اس نے جو ہے 9th میں جو ہے اس کی ویژن جو ہے وہ لاس ہوئی تھی، اور اس کے بعد اس نے 9th 10th کیا، فرسٹ ایئر کیا، اور ابھی وہ انٹر کے ایگزام دے رہا ہے، اور اس وقت وہ کراچی میں ایک نابینا افراد سے ریلیٹڈ ایک ادارہ ہے، وہاں پر کمپیوٹر اور بریل کی تعلیم بھی حاصل کر رہا ہے۔ تو ایسے بہت سارے لوگ ہیں، ایک شخص ہے جو ہمارے ادھر سانگڑ سے اس کے لڑکے کا تعلق ہے، تو وہ اپنا بزنس کرتا ہے، تو اسے ایکسیسیبلٹی کے حوالے سے بڑی کچھ مشکلاتیں درپیش تھیں، کیونکہ وہ کیلکولیشن وغیرہ کرتا تھا، تو میں نے اسے کافی جو ایکسیسیبلٹی کے حوالے سے جو ہمارے سافٹ ویئرس ہیں، ٹاکنگ سافٹ ویئر موبائل کے، تو وہ میں نے اسے کافی تھوڑا سکھایا، کافی اس کی گائیڈنس اس حوالے سے اس کو دی، تو الحمدللہ اس کی لائف بھی ابھی کافی ایزی ہے۔ تو ان کو دیکھ کر خوشی بھی ہوتی ہے اور حوصلہ بھی ملتا ہے، کیونکہ ہم خود اسی جو ہے وہ چیز سے گزرے ہیں، تو زیادہ احساس بھی ہوتا ہے، اور دعا ہے کہ اللہ پاک کرے ایسے جو بھی لوگ ہیں جن کو اس طرح کی مشکلات درپیش ہیں، اللہ پاک انہیں ہم سے کوئی ایسا کوئی کام لے تاکہ ان کی مشکلات حل کرانے میں ہم اپنا کوئی رول پلے کر سکیں۔ اچھا احمد، یہ بتائیے گا کہ آپ نے بتایا کہ جی آپ پی اے بی کے ساتھ اٹیچ رہے، بلکہ پی اے بی نے ہی سمجھ لیں کہ آپ کو اس طرف وہ لے کر آئے کہ آپ کی ریہیبلیٹیشن ہوئی، جس طرح آپ کی ریہیبلیٹیشن ہوئی اور اب آپ لوگوں کی ریہیبلیٹیشن میں مدد کر رہے ہیں، تو کیسا لگتا ہے آپ کو؟ مطلب پی اے بی کے اس پلیٹ فارم سے جب آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں، لوگ جو خوش ہوتے ہیں، یا لوگ آپ کی اس کنٹریبیوشن کو جو ہے وہ اس پہ جو ہے وہ ان کو خوشی ہوتی ہے کہ ایک آدمی ہمیں اچھا گائیڈ کر رہا ہے، تو اس وقت جب آپ کو گائیڈنس کی ضرورت تھی تو آپ کو ان لوگوں نے گائیڈ کیا، اب آپ ان لوگوں کو جو ہے وہ آنے والے لوگوں کو گائیڈ کر رہے ہیں، تو اب آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے؟ یوسف بھائی بالکل بہت اچھا فیل ہوتا ہے اور بہت خوشی ہوتی ہے، وہ جو ایک خوشی ہے میں نہیں سمجھتا کہ اس کو ہم الفاظوں میں بیان کر سکتے ہیں، کیونکہ جب ہماری ایک چھوٹی سی کوشش کے نتیجے میں کوئی فیسیلیٹیٹ ہو جاتا ہے، یا کسی کی چاہے وہ وقتی طور پر کوئی مشکلات حل ہو جاتی ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ اس سے بڑھ کر کوئی خوشی ہوگی، اور انسانیت کی خدمت کرنا میں بولتا ہوں کہ بہت بڑی ایک عبادت ہے، اور انسانیت کی خدمت کے اگر ہم بات کریں تو اس میں ظاہر ہے ہماری کمیونٹی تو بعد میں آتی ہے، لیکن سب سے پہلے انسانیت ہے، اور انسانیت کی خدمت میں بہت بڑا جذبہ بھی ہے، اور ہم سب لوگوں کو کرنا بھی چاہیے، اور ظاہر ہے اس کی خوشی کا ایک اپنا ہی مزہ ہے۔ دیکھا ویورز اور فرینڈز، اگر ایک انسان ہمت کرے تو کچھ بھی مشکل نہیں ہوتا، بس اس کے ارادے پختہ ہونے چاہیے۔
کہتے ہیں ارادے جن کے پختہ ہوں، ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاطم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ تو فرسٹ آف آل بزم یوسف میں احمد آپ کا آنا اور ہمارے شو کو 4 چاند لگانا اور رونق بخشنا، ہم آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور اب ہمارے ویورز اور فرینڈس کے لیے ایک شارٹ اور بڑا مزے کا میسج دیجیے۔ جی میسج تو بڑے لوگ دیا کرتے ہیں، لیکن میں اپنے جتنے بھی جو بزم یوسف کا یہ جو پلیٹ فارم ہے، اس کی ویڈیوز دیکھتے ہیں، ان سب دوستوں سے میری ایک گزارش ہے کہ یہ جو وقت ہے اس کا جو ہے بہت زیادہ خیال کریں۔ وقت جب نکل جاتا ہے ہاتھوں سے تب میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے پاس کوئی چیز بچتی ہے۔ وقت بہت مطلب ایک ایسی چیز ہے جس کا ہمیں ہر حال میں اور ہر مقام پہ اس کا جو ہے وہ خیال کرنا چاہیے۔ اور باقی جو یوتھ ہے، یوتھ سے میری یہ گزارش کہ اپنا جتنا بھی جو وقت ہے وہ پازیٹیو کاموں میں لگائیں، اور نہ کہ جو ہے وہ نیگیٹو کاموں میں جن کا کوئی نتیجہ نہیں ہے یا کوئی آپ کو فائدہ نہیں ہے۔ تو پازیٹیو کاموں میں لگائیں گے تو آپ یقیناً جو ہے سوشل ورک جیسے ایک عظیم میں سمجھتا ہوں کہ جو کام ہے اس سے بھی وابستہ ہو سکتے ہیں، اور اپنا ٹائم بچا کر لوگوں کی زندگیاں بچانے میں، سدھارنے میں اگر صرف کریں گے تو اس کا ایک مزہ جو ہوگا وہ اس کا ایک الگ ہی مزہ ہے۔ یہاں پہ ہمارا شو پہنچا اپنے اختتام پہ، اور آخر میں فرینڈس جاتے ہوئے ایک شارٹ سا میسج دوں گی کہ ہمارے شو کو کیجیے لائک، سبسکرائب، شیئر اور کمنٹ، بیکاز دس از اونلی دا وے یو کین انکریج آر ایفرٹس so that we can bring more and more productive content for you. اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں آپ سے اگلے پروگرام میں۔ تب تک کے لیے اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔